ਚੜ੍ਹਦੇ ਸੂਰਜ ਢਲਦੇ ਵੇਖੇ, ਬੁਝਦੇ ਦੀਵੇ ਬਲਦੇ ਵੇਖੇ, ਹੀਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁੱਲ ਨਾ ਪਾਵੇ, ਖੋਟੇ ਸਿੱਕੇ चलते वेखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे व्यूअर्स, आमिल मोहम्मद ज़ुबैर आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप मुझसे राबिता कायम करना चाहें तो मेरा मोबाइल एंड व्हाट्सएप नंबर 0308 4379 661 0308 4379 661। अगर आप बैरून मुल्क से कॉल करें तो नंबर डायल करने से पहले पाकिस्तान का कंट्री कोड 0092 ज़रूर डायल कर लीजिए। शुक्रिया। आज का जो मेरा मौजू है, आज की वीडियो मैं बनाऊंगा इस हवाले से कि जब भी किसी के ऊपर कोई भी जादू टूना इल्मो अमल बंदिश होता है तो उसके कुछ सिम्टम्स, उसकी कुछ जो अलामात हैं वो वक़्त से पहले ज़ाहिर होती हैं, लेकिन हम उस चीज़ को समझ नहीं पाते, हमें सही तरीके से गाइड नहीं किया जाता, सही इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाती। वैसे तो चप्पे चप्पे पे आमिल मौजूद हैं, मगर ना इन चीज़ों को किसी ने इतनी गहराई से किताबों में लिखा और ना ही बताने वाले बताते हैं, क्योंकि उनको अपनी दुकानदारी बंद होने का ख़तरा होता है। और जब कोई बहन भाई हमारे पास आते हैं, जब मामला इंतहाई ख़राब हो चुका होता है, तो उस वक़्त उनको ये बताया जाता है कि ये काम काफ़ी हद तक आपका बिगड़ चुका है, तो वो कहते हैं जी हमें कौन सा पहले पता था कि हमारे साथ इस तरह का कोई मामला हो गया है। तो लिहाजा आपको ये कुछ ख़ास चीज़ें बताना चाह रहा हूँ। वीडियो अगर लंबी हो भी जाए तो ये आपके लिए बहुत मालूमाती वीडियो है, इसको इग्नोर ना कीजिएगा। बहुत सारी ऐसी अलामात होती हैं जिनमें से चंद एक बताने की कोशिश करूँगा कि अगर आप के साथ इनमें से कोई भी अलामत आपके साथ ज़ाहिर हो तो बराह करम वक़्त ज़ाया ना कीजिए, किसी सही आमिल से, किसी सही बंदे से राब्ता कायम करें, ताकि जो मसला आपके लिए पैदा किया जा रहा है वो अगर स्टार्ट से पकड़ लिया जाएगा तो उसका इलाज भी आराम से हो जाएगा, आपका ज़्यादा वक्त भी ज़ाया ना हो, आपका ज़्यादा पैसा भी ज़ाया ना हो, और आप ज़्यादा किसी बड़ी तकलीफ़ में आने से पहले इन चीज़ों से बच जाएं। अब एक भाई से बात हो रही थी कल परसों, तो उन्होंने बताया कि जी इस तरह से मेरे साथ ये हो रहा है। मैंने कहा जी आज से 3 महीने पहले शुरू हुआ था। तो उन्होंने कहा नहीं जी ये 3-4 दिन पहले शुरू हुआ है, 3 महीने पहले शुरू नहीं हुआ, ये कौन सा। मुझे उन्होंने कहा जी क्या जादू बोलता है जो हम उसको पहले पहचान लें? तो मेरे भाइयों, जादू बोलता है। बहुत कम इक़साम के अमलियात हैं जिनका अंदाज़ा नहीं होता, वरना ये अपनी कोई ना कोई अलामत वाज़े करता है, और उन्हीं अलामात के ऊपर आज हम बात करेंगे। अगर आप में से किसी के साथ इनमें से कोई भी अलामत हो तो बग़ैर वक़्त ज़ाया किए किसी सही बंदे से राब्ता कायम करें। अगर हमसे बात करना चाहें तो बराह मेहरबानी देर ना करें, अगर कोई भी इनमें से कोई भी अलामत आपके साथ ज़ाहिर होती है। अपने मौजू को बाकायदा शुरू करने से पहले ये कहना चाहूँगा कि हमने एक वीडियो डाली थी, एक किसी ज़रूरतमंद के लिए एक रिश्ते के हवाले से हमने वीडियो डाली थी। बराह करम उस वीडियो को देख लीजिएगा, और अगर आपकी नज़र में कोई ऐसा कोई मुनासिब रिश्ता हो तो हमें ज़रूर इत्तला दीजिएगा। रिश्ते के कवाइफ की डिटेल जानने के लिए उस वीडियो को आप देख सकते हैं। अब हम अपने मौजू की तरफ चलते हैं। अलामात जो होती हैं उनमें से ये कुछ अलामात जो अक्सर औकात लोगों के साथ पेश आती हैं मगर इनको इग्नोर कर दिया जाता है, ये आपको बताने लगा हूँ। जिस्म के ऊपर किसी भी किस्म के निशानात पड़ना,
وہ بازوؤں پہ بھی ہو سکتے ہیں، وہ ٹانگوں پہ بھی ہو سکتے ہیں، وہ کمر پہ بھی ہو سکتے ہیں، وہ سینے پہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اچانک کوئی نشان پڑنا کہ بندہ رات کو سویا تو اچھا خاصا تھا، صحیح تھا، تندرست تھا، اور صبح اس طرح کی کوئی چیز واضح ہو گئی، نشانات پڑ جانا۔ جس بچے یا بچی کی شادی طے ہے، شادی ہونے والی ہے، یا رشتہ کی بات چیت چل رہی ہے، یا رشتہ طے ہو گیا ہے، اس کی کوئی چیز اچانک سے غائب ہو جانا، مثلاً کنگھی کا غائب ہونا، گھڑی کا غائب ہونا، انگوٹھی کا غائب ہونا، کپڑوں میں سے کوئی چیز غائب ہو جانا، انڈر گارمنٹس میں سے کوئی چیز غائب ہو جانا، یہ میل اور فیمیل دونوں کا بتا رہا ہوں۔ پھر گھر میں اچانک جو ہے وہ کسی بھی قسم کی بدبو کا آنا، یا پھر بہت تیز خوشبو کا آنا اچانک، جبکہ قریب اس طرح کی خوشبو کسی نے لگائی نہیں ہوتی۔ بار بار بائیں پاؤں کے اوپر چوٹ یا ٹھوکر لگنا، بائیں ٹانگ کے اوپر پاؤں سے لے کر گھٹنے تک کسی بھی حصے میں یہ چیز ہو سکتی ہے۔ یہ چیز بھی بہت اہم جو ہے وہ علامت ہے۔ جب آپ گھر سے باہر کسی کام کے لیے نکلتے ہیں تو آپ کے کپڑوں کا دروازے کے ساتھ جو ہے وہ کسی بھی طرح سے جو ہے وہ اڑ جانا، یا اس حد تک اس کے ساتھ اس کا جو ہے وہ اڑ جانا کہ وہ کپڑا سم ٹائم پھٹ بھی جاتا ہے، یا آپ کی آستین بھی ہو سکتی ہے، آپ کا دوپٹہ وغیرہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ بھی بہت اہم علامت ہے۔ اور اس کے علاوہ جب انسان سونے کے لیے لیٹتا ہے تو جسم میں تھوڑی دیر بعد جسم کے کسی ایک حصے میں کوئی موومنٹ، کوئی وائبریشن، کوئی کپ کپی ہونا، یا آپ جب اکیلے بیٹھے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو کسی نے آواز دی ہے، یا گھنگروں کی، پائل کی، اس طرح کی کوئی آواز آنا، یہ بھی اس میں شامل ہے۔ اور اس کی بہت ساری جو ہیں وہ علامات ہوتی ہیں۔ ایک ہی قسم کے خواب بار بار آنا، خواب میں گندگی دیکھنا، پخانہ دیکھنا، بلی، چوہے، کیڑے مکوڑے، سانپ، یہ چیزیں دیکھنا، یہ علامات ہوتی ہیں۔ اور 95% قسم کے جو عملیات ہیں، یہ جو سفلی عملیات ہیں، یہ اپنا باقاعدہ اٹیک کرنے سے پہلے ظاہر ہو جاتے ہیں۔ یہ جو علامات میں نے آپ کو بتائی، ان میں سے کسی نہ کسی علامت کے ذریعے یہ ظاہر ہوتے ہیں، لیکن ہم اس علامت کو اگنور کرتے جاتے ہیں۔ لیکن براہ کرم ایسا نہ کیجیے۔ جو چیزیں میں نے بتائی ان کو غور سے سماعت فرما لیجئے، ان کو ذہن نشین کر لیجئے، ان کو اپنے پاس لکھ کے رکھ لیجئے، اپنے گھر میں، اپنے عزیز و قربا میں، جاننے والوں میں، دوستوں، رشتہ داروں میں، اور جہاں جہاں تک ہو سکے اس بات کو پہنچائیے، اپنے سوشل میڈیا گروپس میں پہنچائیے۔ یہ میں صرف اپنے چینل کے پوائنٹ آف ویو سے نہیں کہہ رہا، یہ میں لوگوں کی بھلائی کے لیے کہہ رہا ہوں۔ ان چیزوں کو ذہن نشین کر لیجئے۔ ان میں سے کوئی بھی علامت اگر آپ کے ساتھ بار بار پیش آ رہی ہے، بار بار کوئی ایسا معاملہ ہو رہا ہے، تو آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ دولہا یا دلہن کی جو چیزیں ہیں، شادی سے پہلے کے جو اسپیشلی 90 ڈیز اور ویری اسپیشل 40 ڈیز، ان دنوں میں اگر دونوں میں سے کسی کی بھی کوئی چیز اس طرح سے غائب ہوتی ہے، جو چیزیں آپ کو بتائی گئی، تو وہ بہت سیریس معاملہ ہے، اس رشتے کو خطرہ ہے، اور اس کا علاج اس وقت سے پہلے کر لینا انتہائی ضروری ہے۔ اور جو ڈیفرنٹ قسم کی علامات بتائی، یہ علامات، کوئی علامت کاروباری بندش سے پہلے شروع ہوتی ہے، ظاہر ہو جاتی ہے، کوئی اولاد کی بندش کی علامت ہے، کوئی گھر میں جنات یا کسی چیز کا بسیرا ہونے کی علامت ہے، کوئی اس چیز کی علامت ہے کہ آپ کے جس جگہ، کسی جگہ سے آپ آئے ہیں وہاں سے کوئی چیز آپ کے ساتھ آ گئی، یہ بھی ہوتا ہے۔ اور ایک اور چیز بہت اہم اس میں، کہ جو لوگ کالا کلر بہت زیادہ پہنتے ہیں، پہننا پسند کرتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ایک تو یہ کہ ناپاکی میں نہ پہنیں۔ خواتین خصوصی طور پہ اپنے مخصوص ایام میں کالا کلر نہ پہنیں، بالکل، یہ بہت اچھی بات ہے اگر اس پہ عمل کر لیں۔ اور روٹین میں بھی جب آپ پہنیں تو
زیادہ سے زیادہ باوضو رہیں، اور اگر آپ نے کالا کلر پہنا ہے تو یا تو خوشبو نہ لگائیں، اور اگر لگائیں بھی تو اس کو تیز قسم کی خوشبو نہ لگائیں۔ کالا کلر آپ نے پہننا ہے تو کوئی ایسا کام نہ کریں، کوئی ایسی چیز استعمال نہ کریں کہ لوگ آپ کی طرف زیادہ متوجہ ہوں۔ یہ بہت اہم بات ہے۔ اور آپ جب بھی کسی جگہ سے ہو کے واپس آئیں، کسی شادی سے یا کسی بھی فنکشن سے، کسی پارٹی سے آ کے کوشش یہ کیجئے کہ فوراً سے پہلے اپنے کپڑے چینج کر لیں۔ ویسے تو کوئی بھی کلر ہو، لیکن اسپیشلی اگر آپ نے کالا کلر پہنا ہے اور آپ کو واپسی پہ کوئی ایسے سمٹم محسوس ہو رہے ہیں، کوئی ایسی علامت ہو رہی ہیں کہ طبیعت میں کوئی بوجھ آ رہا ہے، تب آپ بیمار ہو رہے ہیں، سر میں درد ہو رہا ہے، بخار ہو رہا ہے، کوئی بھی آپ کو تکلیف محسوس ہو رہی ہے، خاص طور پہ اگر آپ نے کالا کلر پہنا ہے تو آ کے فوراً کپڑے چینج کر لیں، غسل کر لیں، غسل نہیں پاسبل تو وضو کر لیں اور دوسرے کپڑے پہن لیں۔ اور بہتر یہ ہے کالے کپڑوں والوں کے لیے کہ اگر آپ نے کالا کلر پہنا ہوا تھا تو پھر یہ سب سے بہترین ہے کہ جب آپ چینج کریں تو آپ وائٹ کلر پہنیں۔ فی الفور یہ عمل کر لینا چاہیے۔ اس سے یہ ہوگا کہ اگر آپ کسی انسان کی نظر میں آئے ہیں تو اس سے کسی حد تک آپ کی بچت ہو جائے گی۔ اگر کسی غیر انسانی مخلوق میں سے بھی کسی کی نظر میں آپ آئے ہیں تو اس کی جو شدت ہے اس میں کمی آ جائے گی، اس کی وہ شدت نہیں رہے گی، کسی حد تک آپ اس چیز سے بچ جائیں گے۔ یہ بہت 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 ضروری احتیاط ہے، یہ کر لینی چاہیے۔ تو اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان تمام علامات پہ غور کرتے ہوئے کوئی ایک چیز بھی اگر آپ کے ساتھ ہو رہی ہے نا تو وقت ضائع نہیں کرنا، آپ فوراً کسی سے رابطہ کر لیں۔ اگر آپ کو نہیں کوئی ملتا تو ہم حاضر ہیں انشاءاللہ تعالی، نہ ہم کسی کا وقت ضائع کرتے ہیں، نہ کسی کا پیسہ ضائع کرتے ہیں۔ یہ علامات بتانے کا یہ مقصد ہے کہ آپ کسی بڑی مصیبت میں پھنسنے سے بچ جائیں۔ اور اس طرح کی جو ہیں وہ بے شمار چیزیں ہیں جو لوگوں کے ساتھ ظاہر ہوتی ہیں جب کوئی چیز روٹین سے ہٹ کے ہونا شروع ہو جائے۔ اگر آپ اپنے کوئی بھی آپ کام کر رہے ہیں، آپ اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کا اپنا بزنس ہے، آپ جاب کر رہے ہیں، اور اگر اچانک سے آپ کا ذہن اپنے کام سے متنفر ہو رہا ہے، آپ کی طبیعت میں سستی آ رہی ہے، اپنے کام والی جگہ پہ آپ کو کوئی گھبراہٹ، بے چینی محسوس ہو رہی ہے، تو قابل غور ہے، یہ بات بھی غور طلب بات ہے کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ وقت ضائع نہ کریں۔ ان چیزوں کو آپ کو بتانے کا مقصد ہی یہ ہے، ان چیزوں کو بتانے کا یہ مقصد ہے کہ اگر آپ ان میں سے کوئی بھی علامت اگر محسوس کریں تو براہ کرم دیر نہ کریں، اگنور کر کے نہ بیٹھیں، فوراً وقت سے پہلے کسی بڑی مصیبت کا انتظار نہ کریں، آپ کسی نہ کسی سے رابطہ قائم کر لیں تاکہ وہ چیز ٹائم پہ ہی پکڑی جائے۔ تو یہ چند ضروری باتیں تھیں، اس کو شروع سے آخر تک غور سے سماعت فرمائیں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے اور آپ کسی بڑی مصیبت میں پھنسنے سے بچ جائیں۔ یہ وہ بات ہے، یہ اس سوال کا جواب ہے کہ جادو بولتا ہے اس طرح سے بولتا ہے، اپنی کوئی نہ کوئی علامات ظاہر کر کے بولتا ہے، اپنے اس طریقے سے جو ہے وہ سگنل دیتا ہے۔ ہمیں یہ زبان سمجھنی آنی چاہیے، ہمیں ان چیزوں کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ہم آنے والی کسی بھی مصیبت سے بچ سکیں، آنے والی کسی بھی مصیبت سے وقت سے پہلے ہم آگاہ ہو جائیں۔ بار بار جو ہوتا ہے وہ نمک کا گرنا، یہ بھی ٹھیک نہیں ہوتا، تیل کا بار بار گرنا۔ ہمارے جو زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ ان باتوں کو کسی اور رنگ میں لے جاتے ہیں، نہیں جی نہیں، چھوڑیں، ان چیزوں کے اوپر فوکس نہیں کرنا چاہیے، صرف بنی ہوئی باتیں ہیں۔ تو بھائی بنی ہوئی باتیں نہیں ہیں، ان کے سمٹم ہوتے ہیں، کچھ ایسے عملیات بھی ہوتے ہیں جو اپنی اس طرح سے کوئی علامت چھوٹی موٹی واضح کر دیتے ہیں، لیکن وہ اپنا اصل کام سال بعد شروع کرتے ہیں، 3 مہینے بعد شروع کرتے ہیں۔ اور کھلے آسمان کے نیچے کبھی براہ کرم
अव्वल तो दूध जहाँ पे भी रखा हो उसको ढांप के रखें, उसको ऊपर से नंगा ना रखें। और अक्सर लोग जो सेहन में या छत में दूध उबालते हैं, खुले आसमान के नीचे बराह करम दूध ना उबालें, ये बेहतरीन है। इस तरह के काम से बिल्कुल अवॉइड करें। और अगर वैसे दूध रखा हुआ है किसी ऐसी जगह पे आसमान के नीचे, तो उसको नंगा हरगिज़ ना रखें। और मेरी वो बहनें बेटियां ख़ास तौर पे जो कि नापाकी के दिनों में हो, वो ख़ास तौर पे खुले आसमान के नीचे सेहन में छत पे दूध को बॉयल ना करें। ये वो बातें हैं जो आपको बताई नहीं जाती, मगर जब आप इन चीज़ों को इग्नोर करके किसी मुसीबत में फंस जाते हैं तो आपसे हज़ारों रुपए लिए जाते हैं और आपका वक्त भी ज़ाया किया जाता है और पैसा भी ज़ाया किया जाता है। और बाज़ दफ़ा जो है उसके बावजूद भी फिर आपका इलाज नहीं होता, आप और फंसते जाते हैं और परेशानी में आते जाते हैं। तो बराह करम इन चीज़ों पे गौर कीजिए। कोई भी ऐसी अलामत वाज़े हो रही है तो बराह करम आप राब्ता कायम करें, किसी भी सही बंदे से राब्ता करें। राब्ते के लिए नंबर आपको वीडियो के स्टार्ट में दे दिया गया है, इस नंबर पे भी आप हमसे भी राब्ता कायम कर सकते हैं। किसी का जूता गायब होता है, चाहे पुराना जूता है, नया जूता है, इस्तेमाल शुदा जूता है, तो ये भी बहुत बड़ी मुसीबत की अलामत है। किसी का बिल्कुल नौज़ायदा कोई छोटे बच्चे की कोई चीज़, उसका इस्तेमाल शुदा कोई कपड़ा अगर गायब होता है तो ये भी बहुत एक आने वाले वक्त के लिए ये कोई अच्छा इशारा नहीं है। तो इन चीज़ों की हकीकत है, लोग नहीं मानते क्योंकि ऐसी अलामात के बाद उनको फिल फौर कोई ऐसी चीज़ देखने को नहीं मिलती। लेकिन ये चीज़ें अपना वजूद रखती हैं। इन चीज़ों को हरगिज़ इग्नोर ना किया जाए। आपको बताया ही इसीलिए जा रहा है कि आप जो है वो इन चीज़ों से बिल्कुल, जब आपको कोई भी ऐसी अलामत हो आपके साथ, आपको कुछ महसूस हो, तो आप फ़ौरन से एक्टिव हो जाएं और अपने फ़राइज़ की पाबंदी करें। अपनी जो है वो ख़ास तौर पे अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा पाक रखें, बावज़ू रखें और बग़ैर वक़्त ज़ाया किए किसी भी सही मौलिद से, किसी सही रूहानी मौलिद से आप राबिता कायम कर लें, ताकि आप उस अज़ियत में जो है वो गिरफ़्तार होने से पहले ही उसका हल कर सकें। तो इस हवाले से बेशुमार चीज़ें हैं, लेकिन आज मैं इसको यहाँ तक ही मुख्तसर करूँगा। अगर आप लोग चाहें इसके बारे में मज़ीद इन्फॉर्मेशन लेना तो इंशाअल्लाह ताला फिर कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार कीजिएगा। फिर इसके ऊपर मज़ीद और बातें भी आपको बताएंगे और ऐसी चीज़ें भी बताएंगे। और जब इनमें से कोई भी अलामत ज़ाहिर हो, एक तो ये करना है कि आपने फ़ौरन किसी से राब्ता कर लेना है, और फिल फौर जो आपने काम करना है, फ़ौरन जब कोई भी ऐसी अलामत ज़ाहिर हो तो आपने अव्वल आखिर दुरूद पाक, दुरूद इब्राहीमी पढ़ना है और 21-21 मरतबा सूरह फलक और सूरह नास पढ़ के पानी पे दम करके पी लें। अगर मरीज़ खुद नहीं कर सकता, कोई और उसको दम कर दे। और कोशिश ये करें कि जिस बंदे के साथ इनमें से कोई भी अलामत हो रही है वो ज़्यादा से ज़्यादा बावज़ू रहे और इंशाअल्लाह ताला हमसे राब्ता कायम करें, तो आपके मसले का हल इंशाअल्लाह ताला बर वक्त निकाला जाएगा और सही और बाइज़्ज़त और बाएहसन तरीके से निकाला जाएगा, जिसमें ना आपका वक्त ज़ाया हो, ना आपका पैसा ज़ाया हो और ना आपकी परेशानी एक हद से बढ़े, बल्कि उसको सही वक्त पे और सही तरीके से काबू करके उसको ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी अल्लाह की मेहरबानी से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। One face at right of screen, 0 faces. Pause video recording.